وزیر تعلیم سندھ سعید غنی کی زیر صدارت محکمہ ایجوکیشن کا اجلاس ہوا ہے. اس دوران 2020 اور اس کے علاوہ ترقیاتی اسکیمز پر بھی تفصیلی غور کیا گیا. اجلاس میں سیکرٹری اسکول ایجوکیشن احمد بخش ناریجو، اسپیشل سیکرٹری اسکول ایجوکیشن آصف میمن اور دیگر افسران نے شرکت کی. محکمہ اسکول ایجوکیشن میں 2020 اور 21 کے ترقیاتی اسکیمز پر تفصیلی غور کیا گیا. سعید غنی نے کہا کہ جن ترقیاتی اسکیم کو اس سال مکمل ہونا ہے اس کو تیزی سے مکمل کیا جائے.